है और कुछ बोलने में भी ये सोचना पड़ रहा है कि क्या पढ़ूं, कहां से पढ़ूं। और भाई कभी आया तो मलेरकोटला में तो फिर कभी पूरी कर दूंगा, मगर अब निजामत का दामन तंग है और मैं चार मिसरे सिर्फ पढ़ रहा हूँ, सिर्फ चार मिसरे के, सिर्फ असगर के मुस्कुराने से, चार मिसरे पढ़ रहा हूँ। अच्छा लोग जो फखरी भाई जब सर हिलाते हैं लोग या हाथ उठा के दाद देते हैं तो दोनों में ये फर्क लगता है कि जब सर हिला के कोई दाद देता है तो ऐसा लग रहा है जिसे पेटीएम से जो पेमेंट दे रहा है, और जब हाथ उठा के दाद देता है तो ऐसा लगता है जिसे कैश दाद दे रहा है। तो कैश दाद दे, पेटीएम वाली दाद ना दे, कि सिर्फ असर के मुस्कुराने पर, सिर्फ असर के मुस्कुराने पर कर्बला छा गई जमाने पर, कहां सुने शेर पर दिया, शेर पर दिया, सिर्फ असर के मुस्कुराने पर कर्बला छा गई जमाने पर, बोले असगर की छा दो बाबा और मुला आ गया निशाने। बोले असगर की छोड़ दो बाबा, बोले असगर की छोड़ दो बाबा। शेर बोलू, सिर्फ असगर के मुस्कुराने पर, सिर्फ असगर के मुस्कुराने पर खुदा की कसम कलेजे की ताकत से पढ़ता हूँ, माई वाई की जरूरत नहीं मुझे, सिर्फ असगर के मुस्कुराने पर कर्बला छा गई इस जमाने पर, बोले असगर के छोड़ दो बाबा और बोला आ गया निशाने पर। इसी नहज का दूसरा शेर दूसरे भाई के लिए कि आप क्यों कहते हैं ये शब्बीर का गमखार है, फातिमा पहचान लेंगी कौन मातमदार है। खुदा की कसम मैं बता रहा हूँ शेर, आप क्यों कहते हैं ये शब्बीर का गमखार है, फातिमा पहचान लेंगी कौन मातमदार है। शाम वाले शाम वाले शाम वाले शाम वाले शाम वाले शाम वाले शाम तक ये फैसला न कर सके, आप ही तो बीमार है या हैदर है करा। शाम वाले शाम तक ये फैसला ना कर सके, अब इधर बीमार है या हदरे करार है। जब उस्ताद की दाद मिल जाती है ताकत दुगनी हो जाती है। हाई हजरत मैं गुजारिश कर रहा हूँ इन्हीं मिसरों के साथ, इन्हीं मिसरों की रोशनी में डॉक्टर इफहाम उत्रोलवी साहब, एक ऐसा शायर जो पूरी दुनिया में मोहताज तारुफ नहीं है, तशरीफ ला रहे हैं, नारे सलवात से इस्तकबाल करें। अरे ठीक है माइकल, ऊपर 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 ठीक ठीक है थोड़ा सा। रिब बढ़ा दो, दूर से पढ़ेंगे और ई को बढ़ा दो। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। ये जो कुछ कर सकता था सब कर चुका है, अब आप पढ़ लीजिए सारे पैसे, इसकी गाड़ी यारी दो फेल हो गई। नहीं नहीं अभी फेल नहीं हुए, बढ़ा दो भैया जाके। नारे सलावात, मैं ये कत्ता बतौर ख़ास पेश करता हूँ। फखरी भाई हमारे कहते हैं कि कभी कभी पुराने भी पढ़ दिया करिए वरना ये कोई दूसरा ले लेगा, तो इसलिए ये चार मिसरे इसलिए पढ़ रहा हूँ कि जो लोग बाहर हैं वो तशरीफ़ ले आएँ, फिर यहाँ से मैं नए कलाम हाजिर करता हूँ, बतौर ख़ास देखिएगा। जो लोग मजलिस मातम पे वार करते हैं, भाई वहीं से हाथ उठाइएगा जितने लोग, जो लोग मजलिस मातम पे वार कर
کرتے ہیں جو لوگ مجلس ماتم پیوار کرتے ہیں یزیدیوں میں ہم ان کا شمار کرتے ہیں شمار کرتے ہیں جو لوگ مجلس ماتم پیوار کرتے ہیں یزیدیوں میں ہم ان کا شمار کرتے ہیں اور ہم انتظار کیوں کرتے ہیں حاضر کرتا ہوں ہم اپنی دیکھ تو لے اسی لیے تو تیرا انتظار کرتے ہیں اسی لیے تو تیرا انتظار کرتے ہیں بھائی آپ لوگ آ جائیے آ جائیے آ جائیے سلوات بھیجتے ہوئے آ جائیے اچھا اگر وہیں بیٹھے ہیں تو وہیں سے ہاتھ اٹھانا پڑے گا حاضر کرتا ہوں بطور خاص اب یہاں سے میں مطلع حاضر کرتا ہوں بالکل تازہ ترین ہے حاضر کرتا ہوں فقری بھائی سرور بھائی بھائی جون بھائی ڈاکٹر صاحب حاضر کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیے ہمارے بھائی مطلع حاضر کرتا ہوں بھائی ایک پھول کل کھلا تھا جو نہر فرات میں ایک پھول کل کھلا تھا جو نہر فرات میں ایک پھول کل کھلا تھا جو نہر اس کی بو وفا کائنات میں پھیلی ہے اس کی بو وفا کائنات میں اب شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص جو پیچھے بیٹھے ہیں وہ ان کے لیے حاضر کرتا ہوں بطور خاص دیکھیے گا پھیلی ہے اس کی بو وفا کائنات میں اس واسطے حسین نے گل کر دیے چرا اس واسطے جواہرات چمکتے ہیں رات میں یعنی ہیرے جواہرات چمکتے ہیں رات میں ہیرے جواہرات چمکتے ہیں رات میں کربلا میں مرے کے بھی کوئی مرا نہیں کربلا میں مرے کے بھی کوئی مرا نہیں یوں شاہدین موت بدل دی حیات میں یوں شاہدین موت بدل دی حیات میں یوں شاہدین
موت بدل دی حیات میں. حضرت میں یہاں سے ایک مسدس حاضر کرتا ہوں، لیکن بطور خاص ایک ایک لفظ پر جب تک آپ غور نہیں کریں گے تب تک اس کیفیت میں میں پڑھ بھی نہیں سکتا اور آپ کو اس کیفیت میں سن بھی نہیں سکتے. میرے لیے یہ مسدس اس لیے بھی بہت اہمیت رکھتا ہے کیونکہ سب سے پہلے میں نے اس کو پچھلے سال میں نے 13 رجب میں نجف اشرف میں پڑھا ہے، مولا کائنات کے روضے پر، اور میں چاہتا ہوں اس ثواب میں آپ بھی شریک ہو جائیں. یہاں سے بطور خاص جو جہاں پر بیٹھا ہے وہیں بیٹھ کے اگر ہاتھ اٹھا دے گا تو حوصلہ مل جائے گا. حاضر کرتا ہوں بطور خاص، سماعت فرمائیے. مولا کائنات کا نجف سے حاضر کرتا ہوں. میں علی ہوں، میں علی ہوں. ابو ذر بھائی، میں علی ہوں، میں علی ہوں، میں علی ہوں، میں علی ہوں. دین و دنیا کی زبانوں پہ ہے چرچا میرا. نہیں نہیں نہیں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، ایسے تو میں نہیں پڑھ سکتا. وہ ماحول بنائیے، میں پھر سے پڑھ رہا ہوں. میں علی ہوں، میں علی ہوں، دین و دنیا کی زبانوں پہ ہے چرچا میرا. دین و دنیا کی زبانوں پہ ہے چرچا میرا. بد نصب کیسے سمجھ پائیں گے رتبہ میرا. بھائی، دین و دنیا کی زبانوں پہ ہے چرچا میرا. کم نظر کیسے سمجھ پائیں گے رتبہ میرا. جس نے پالا ہے نبی کو وہ ہے بابا میرا. بھائی، جس نے پالا ہے نبی کو وہ ہے بابا میرا. مختصر یہ ہے کہ عباس ہے بیٹا میرا. آپ لوگ بھی بھائی، پھر سے پڑھتا ہوں، بیعت حاضر کرتا ہوں. دین و دنیا کی زبانوں پہ ہے چرچا میرا. کم نظر کیسے سمجھ پائیں گے رتبہ میرا. جس نے پالا ہے نبی کو وہ ہے بابا میرا. مختصر یہ ہے کہ عباس ہے بیٹا میرا. مجھ سے اسلام کے لشکر نے رسد مانگی ہے. وقت پڑنے پہ رسولوں نے مدد مانگی ہے. میں علی ہوں، میں علی ہوں. پھر سے پڑھ دیتا ہوں اس کو. دین و دنیا کی زبانوں پہ ہے چرچا میرا. بد نظر کیسے سمجھ پائیں گے رتبہ میرا. جس نے پالا ہے نبی کو وہ ہے بابا میرا. مختصر یہ ہے کہ عباس ہے بیٹا میرا. مجھ سے اسلام کے لشکر نے رسد مانگی ہے. وقت پڑنے پہ رسولوں نے مدد مانگی ہے. بند حاضر کرتا ہوں. دیکھیں گے کہ آسماں سوچ کے، سب لوگ کہتے ہیں آپ علی علی کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ سنیے. آسماں سوچ کے گھبرائے بلندی میری. کیا سن رہے بھائی؟ آسماں سوچ کے، آسماں سوچ کے گھبرائے بلندی میری.
بد نظر کیسے سمجھ پائے بلندی میری، بد نظر کیسے سمجھ پائے بلندی میری، پاک آنکھوں کو نظر آئے بلندی میری، پاک آنکھوں کو نظر آئے بلندی میری، پوچھو قرآن سے تو بتلائے بلندی میری، جو میرے پاس ہے وہ جاہو حشم کس کے ہیں، جز میرے مہر نبوت پر قدم کس کے ہیں، میں علی ہوں بھائی. دیکھیے ایسا ہے، یا تو میں اس حساب سے پڑھ نہیں پا رہا ہوں، آپ سن بہت اچھا رہے ہیں، میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں، اپنی کمی مانے لے رہا ہوں، لیکن تھوڑا سا میں واقعی میں اچھا نہیں پڑھ پاتا یہ مجھے یقین ہے، لیکن آپ لوگ تھوڑا سا بیدار ہو جائیے، میں حاضر کرتا ہوں. بھائی متوجہ ہو جائیے میرے طرف. میں علی ہوں، میں علی ہوں، میں علی ہوں، میں علی ہوں. یہ بند حسین بھائی حاضر کرتا ہوں بطور خاص. یہ ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ جب مولا کائنات نے خیبر اکھاڑ دیا، مرحب کو مار دیا، پھر جب ان کے گلے میں رسی کا پھندا ڈالا گیا تو انہوں نے تلوار کیوں نہیں کھینچی؟ رسول خدا نے، علماء اکرام تشریف رکھتے ہیں، حسین بھائی ہمارے، فخری بھائی اور ہمارے، سرور بھائی اور ہمارے بزرگ تشریف رکھتے ہیں، 70 وصیت کی تھیں. مولانا رسول خدا نے مولا کائنات سے 70 وصیت کی تھی، اور یہ آنن فانن میں جو ماحول تیار کیا تھا، بس اس کا جواب دیتا ہوں. تین مصرے میں سوال ہے، چوتھے پانچویں چھٹے میں جواب ہے. بطور خاص تین مصرے بالکل خاموشی سے سنیے گا، چوتھے مصرے میں کوئی خاموش نہیں رہے گا. حاضر کرتا ہوں، بہت سینسیٹیو میٹر ہے، حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے. میں علی ہوں، میں علی ہوں، تم نے سمجھا کہ میں بزدل تھا جو خاموش رہا. تین مصرے میں سوال سنیے کیا ہے، پھر چوتھے مصرے میں تین مصرے کا جوڑ بولیے گا. میں علی ہوں، میں علی ہوں، تم نے سمجھا کہ میں بزدل تھا جو خاموش رہا، یا کہ میں پیروے باطل تھا جو خاموش رہا، یا محمد سے میں غافل تھا جو خاموش رہا، اصل میں دین میں کامل تھا جو خاموش رہا. تم نے سمجھا کہ میں، بطور خاص سماعت فرمائیے، تم نے سمجھا کہ میں بزدل تھا جو خاموش رہا، یا کہ میں پیروے باطل تھا جو خاموش رہا، یا محمد سے میں غافل تھا جو خاموش رہا، اصل میں دین میں کامل تھا جو خاموش رہا، یا تھی مجھ کو محمد کی وصیت کیا تھی، ورنہ دو دن کے حکومت کی حقیقت کیا تھی. دونوں ہاتھ بلند کر کے، میں علی ہوں، میں علی ہوں، میں علی ہوں، میں علی ہوں. اور یہ بند حاضر کرتا ہوں شہزادی کونین کی بارگاہ میں، حاضر کرتا ہوں بطور خاص، دیکھیں گے. سل بھائی، میں علی ہوں، میں علی ہوں، مرکز آئے، مرکز آیا تطہیر ہے زوجہ میری، مرکز آیا، مرکز آیا تطہیر ہے زوجہ میری، مادر شبر و شبیر ہے زوجہ میری، اپنے ماں باپ کی تصویر ہے زوجہ میری. میں علی ہوں، میری تقدیر ہے زوجہ میری، میں علی ہوں، میری تقدیر ہے زوجہ
شوانے نے خاتون جنا کہتے ہیں یہ شرف دیکھو پیغمبر ان ماں کہتے ہیں میں علی ہوں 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 بند حاضر کرتا ہوں اب یہاں سے میں صرف تین بند حاضر کروں گا اور بطور خاص سماعت فرمائیے حاضر کرتا ہوں بند ایک خم کے میدان کا منظر ہے پورا واقعہ آپ کا آپ کے پیش نظر ہے صرف میں اشعار پڑھ دیتا ہوں بند پڑھ دیتا ہوں بطور خاص بھائی دیکھیں گے حاضر کرتا ہوں میں علی ہوں میں علی ہوں خم کے میدان میں صحابہ کو بلایا جس دم پھر سے سنیے ایسا نہیں ہوا تھا کیا رسول خدا نے جو لوگ پیچھے چھوٹ گئے تھے ان کو روک کے اور ان کو آنے کا انتظار کیا جو لوگ تھے ان کو روکا اور پورا واقعہ تو آپ بچپن سے سنتے چلے آ رہے ہیں صرف میں نظم کر دے بیٹا بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ میں علی ہوں میں علی ہوں خم کے میدان میں صحابہ کو بلایا جس دم اور پالانوں سے منبر کو بنایا جس دم خم کے میدان میں صحابہ کو بلایا جس دم اور پالانوں سے منبر کو بنایا جس دم میں ہوں مولا یہ زمانے کو بتایا جس دم میں ہوں مولا یہ زمانے کو بتایا جس دم اپنے ہاتھوں پہ محمد نے اٹھایا جس دم اپنے ہاتھوں پہ محمد نے اٹھایا جس دم وہ بلندی تھی کہوں کیسے کہ کیا لگتا تھا بعد اللہ کے میں سب سے بڑا لگتا تھا میں علی ہوں میں علی ہوں میں علی ہوں میں علی ہوں اور یہ آخری بند حاضر کرتا ہوں بطور خاص دیکھیے گا میں علی ہوں میں علی ہوں پست ذہنوں کے لیے کوئی تمید نہیں پست ذہنوں کے لیے صرف زمین پر میں تھا پست ذہنوں کے لیے پست ذہنوں کے لیے صرف زمین پر میں تھا نور بن کر شب اسرا کی جبی پر میں تھا پست ذہنوں کے لیے صرف زمین پر میں تھا نور بن کر شب اسرا کی جبی پر میں تھا ورنہ یہ حق ہے جہاں حق تھا وہیں پر میں تھا ورنہ یہ حق ہے جہاں حق تھا وہیں پر میں تھا خیر مقدم کے لیے عرش بری پر میں تھا خیر مقدم کے لیے عرش بری پر میں تھا یہ فضیلت بھی میری سب پایا آج ہوئی ہاں محمد سے بھی پہلے مجھے معراج ہوئی میں علی ہوں میں علی ہوں ڈاکٹر افہام اترولوی صاحب بارگاہ مولا میں خراج عقیدت پیش فرماتے دیکھیے نظامت بہت زیادہ شعر پڑھ لینے کا نام نہیں ہے بلکہ نظامت میں کبھی کبھی جب ماحول بنا رہا ہے تو شاعر کو بلا دینا چاہیے ہاں محمد سے بھی پہلے